अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं लव ट्रैप का लास्ट पार्ट रीड कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को पसंद आया होगा पिछले सारे पार्ट्स। अगर आपको प्रीवियस पार्ट्स अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं प्रीवियस पार्ट तो प्लीज़ पहले प्रीवियस पार्ट देख लीजिएगा और अपना रिव्यू मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये किस तरीके का लगा और आप आगे किस तरीके का नावल सुनना पसंद करें। स्टार्ट करते हैं अपना नावल। बच्चे, तुम ठीक हो? तुम्हें किसी किस्म की परेशानी तो नहीं? वो उसका हाल पूछ रहा था। डेविल सर, मैं ठीक नहीं हूँ। आप क्यों नहीं मुझसे मिलने आते? और वो इसको क्यों भेज देते हैं? अरीजे साइड पर खड़े हैरी को देखती हुई बोली। वो उसी के मोबाइल से बात कर रही थी। बच्चे, वो तुम्हारी हिफाजत के लिए हैं। अगर तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसको बता सकती हो, डेविल ने उससे कहा था। डेविल सर, आप कब आ रहे हैं? अलीजे कोई भी बात सुने बगैर मतलब की बात पूछ रही थी। हैरी तो इस खूबसूरत मासूम परी को देख रहा था। जब भी देखता था उसे पहले से ज़्यादा हसीन लगती थी। हैरी सर, कहाँ खो गए? लेडी डॉक्टर ने हैरी को अलीजे को देखते पूछा। वो जान गई थी हैरी की पसंदीदगी के बारे में। आप क्या कह रही थी? कौन सी दवाई लानी है? हैरी होश में आते हुए बोला। डॉक्टर मुस्कुराई थी उसके खो जाने पर। अलीजे को ऐसे ही इंसान की ज़रूरत है जो उसका ख्याल अपनी ज़ात से भी बढ़कर करे, और मुझे यकीन है कि आप ऐसा ही करोगे। उसका इशारा उसकी तरफ ही था। आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो तो वैसे ही। हैरी ने बात समझ आते ही इनकार करते हुए कहा। मुझसे छुपाने की ज़रूरत नहीं है, आपकी आंखों से साफ मोहब्बत झलकती है, इसीलिए आप इसको झुठला नहीं सकते। हैरी हैरान हुआ था। पहले डेविल सर और अब डॉक्टर। हैरी लड़कियों की तरह शर्माते मुस्कुरा गया था। अरे हैरी सर, आप तो लड़कियों की तरह शर्मा रहे हैं। डॉक्टर ने उसकी टांग खींची। आप इन बातों को छोड़िए, ये बताएं अलीजे की हालत में कोई बेहतरी आई? हैरी सीरियस होते हुए मौजू पर आया था। क्या बताऊं हैरी सर, अलीजे के बारे में बहुत ज़िद्दी है। मेडिसिन के वक्त कहीं छुप कर बैठ जाती है, जैसे वो ठीक ही नहीं होना चाहती। इसीलिए इसकी हालत संभलने में बचाए और ख़राब हो रही है। रात को सोते ही उठकर डेविल सर को पुकारती हुई रोने लग जाती है, या रोते हुए चीज़ों को तोड़फोड़ करने लग जाती है। कभी कभी इतनी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है कि सभी संभालने में मुश्किल पेश आती है। डॉक्टर ने आह भरकर अलीजे की तरफ देखकर बताया था, जहां डेविल सर से बात करने में दिल से मुस्कुरा रही थी। डॉक्टर, अलीजे को कहीं इल्म तो नहीं हो गया? वो प्रेग्नेंट है, शायद इसी वजह से ऐसा बिहेव करती हो। हैरी को अफसोस हुआ था सुनकर, इसीलिए अपना खदशा जाहिर किया। नहीं नहीं, अलीजे को कुछ इल्म नहीं है और ना कभी होगा, डॉक्टर ने आहिस्ता आवाज़ में कहा। ओह थैंक्स, मैं समझा शायद। नहीं हैरी, अलीजे की प्रेगनेंसी का इल्म सिर्फ हमें ही है। नहीं हैरी, अलीजे की प्रेगनेंसी का इल्म सिर्फ हमें है, और हमारे अलावा डेविल सर और काला को इल्म है। ज़रूरी बात तो बताना ही भूल गया। डेविल सर कल फ्लाइट से पाकिस्तान जा रहे हैं। वहाँ कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से डेविल सर को जाना पड़ रहा है, इसीलिए सारी जिम्मेदारी मुझ पर होने की वजह से यहाँ आने में वक्त लग सकता है, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगा 1-2 दिन में चक्कर ज़रूर लगाऊँ, हैरी ने दुखी दिल से कहा था। कोई बात नहीं, अगर नहीं भी आएंगे तो कोई मसला नहीं, अलीजे का अच्छे से ख्याल रख लूँगी मैं। डॉक्टर ने भी हामी भर कर, जैसे उसके आने से कुछ नहीं होगा। क्यों? कोई मसला नहीं, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, मैं ज़रूर आऊँगा। हैरी की ज़बान डॉक्टर की बात पर स्लिप हुई थी। ओह, अभी आप ही तो कह रहे थे मसरूफ़ हो जाएंगे। नहीं, मेरे कहने का मतलब अलीजे की हिफाजत करने की जिम्मेदारी डेविल सर ने मुझे दी है, तो मैं कैसे अपनी जिम्मेदारी से मुंह मोड़ सकता हूँ? मैं 10-15 मिनट के लिए आ जाया करूँगा, हैरी ने कहा। हैरी सर, सीधी तरह कह दीजिए, आपका दिल नहीं लगेगा? डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए फिर से तंग करना शुरू किया दिया था। किसका दिल नहीं लगेगा? और आंटी, आप मुस्कुरा क्यों रही हैं? अलीजे मोबाइल वापस देती हुई आई और उनकी बात आधी अधूरी सुनकर पूछ रही थी। कुछ भी तो नहीं, हैरी ने चोरी पकड़ने के डर से कहा था। अलीजे, अब तुमसे क्या छुपाना? हैरी सर ने घर शिफ्ट किया है, वहाँ उनका दिल नहीं लग रहा है। हैरी सर की दुनिया में कोई नहीं है, वो भी बिल्कुल तुम्हारी तरह अकेले हैं और इस घर में तनहा रहते हैं। तो मैं इनसे कह रही थी काम करने के बाद यहीं आ जाया करें, पर हैरी सर इनकार कर रहे हैं कि अलीजे को पसंद नहीं आएगा वो यहाँ रहे। डॉक्टर ने मुस्कुराहट दबाते हुए अपनी तरफ से कहा। वही हैरी ने ज़बरदस्त घूरी से नवाजा था, पर अब क्या किया जा सकता था? तीर कमान से निकल चुका था, वापस तो आने से रहा नहीं। मैं अपने घर में ही ठीक हूँ। डॉक्टर मजाक कर रही हैं अलीजे। हैरी, डॉक्टर आंटी ठीक ही तो कह रही हैं, मुझे क्यों बुरा लगेगा? तुम अकेले नहीं रहोगे, अब तुम्हें यहीं आना होगा और यहीं हमारे साथ रहोगे। इस पूरे घर में मैं, नौकर और आंटी ही तो रहते हैं, तुम आ जाओगे तो और भी अच्छा रहेगा, अलीजे ने फाइनल बात करते हुए कहा था। वो अच्छे से जानती थी अकेले होने का दर्द। हैरी सर, आप ऐसे ही खामोखा डर रहे थे। मैं कह रही थी ना अलीजे को क्यों बुरा लगेगा, हमारी अलीजे है ही इतनी प्यारी। वो उसके साथ लगाए बोली। सच चाहती हो मैं यहाँ रहूँ? वो मोहब्बत से बोला। उसे यकीन नहीं आ रहा था वो उसके साथ रहेगा। बिल्कुल, मैं क्यों मजाक करूँगी, मैं यही चाहती हूँ और तुम आओगे भी, अलीजे ने सर जोर शोर हिलाते हुए यकीन से कहा था। हैरी को उसकी इस बच्ची नज़र आई जो ज़िंदगी की मुश्किलों और दर्दनाक हकीकतों में कहीं खो गई थी। ओके, मैं कल से आ जाऊँगा, हैरी ने कहा। कल से क्यों? आज से ही तुम आ रहे हो, अलीजे ने उसकी बात रद्द करते हुए कहा था। ओके, अब मैं चलता हूँ। मैं तुम्हारे चेहरे पर फिर से मुस्कुराहट लेकर आऊँगा, हैरी ने खुद से वादा करते हुए वहाँ से जाने लगा था। मोबाइल? अलीजे ने हैरी को जाते हुए देखकर उसके पीछे आकर कहा। ओह थैंक्स,
हैरी मुस्कुराते हुए उसके हाथ से मोबाइल ले गया था। अलीज़ा ने भी मुस्कुरा कर देखते हुए हाथ हिलाकर बाय कहा था। सिकंदर हाउस को दुल्हन की तरह सजाया गया था। सजावट में किसी भी किस्म की कमी नहीं छोड़ी गई थी। फूलों की खुशबू और लाइट से घर जगमगा रहा था। नूर की मेहंदी का दिन आन पहुंचा था। मेहंदी का फंक्शन के साथ साथ आज नूर का निकाह भी था। सिकंदर साहब ने सिक्योरिटी का खास बंदोबस्त किया गया था। श्याम, सिकंदर साहब ने काम में मसरूफ श्याम को आवाज़ देकर श्याम सिकंदर साहब जो रेडी होकर सब वर्कर्स को काम समझा रहा था। तुम लोगों ने मेहमानों को शिकायत का मौका नहीं देना है, ओके? यस सर, सब वर्कर्स ने कहा था। गुड, अब तुम सब अपने अपने काम में वापस जा सकते हो। जी बाबा, आपने बुलाया? श्याम सिकंदर साहब के पास आकर बोला। उसने सफ़ेद शलवार कमीज़ पहनी हुई थी। श्याम, सिक्योरिटी को एक दफ़ा फिर से चेक कर लो, किसी भी किस्म की कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। मैं अयान को किसी भी हाल में शादी ख़राब करने की इजाज़त नहीं दे सकता, सिकंदर साहब ने परेशानी के आलम में कहा था। उन्हें खदशा लाहक था। वो जितनी मर्जी सिक्योरिटी का बंदोबस्त कर ले, लेकिन जिसका डर है वो होकर ही रहेगा। बाबा, जब आप जानते हैं भाई बिना कुछ किए चुप नहीं बैठेंगे, तो आप क्यों नूर की शादी उस शान से करवा रहे हैं? बाबा, शान अच्छा इंसान नहीं है, वो हमारी बहन को खुश नहीं रख पाएगा। वो आखिरी दफ़ा फिर से कोशिश कर रहा था, शायद उसके बाबा मान जाएं और शादी को रुकवा दें। श्याम, भूल गए हो, मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम नहीं। जो मुझे समझा रहे हो, मैं जानता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं, और मुझे यकीन है मेरी बेटी खुश रहेगी शान के साथ। अगर तुम्हें भी इस शादी से इतना मसला हो रहा है तो तुम भी इस घर से जा सकते हो। सिकंदर साहब श्याम की बात को बिना अहमियत दिए बेरुखी से कहकर चले गए थे, जहाँ मेहमान आना शुरू हो चुके थे। बाबा, आपको क्यों समझ नहीं आ रहा? आप जो करने जा रहे हैं उसमें किसी की भी भलाई नहीं है, दुख ही दुख है सब इसमें। वो दुख से बोला था। बाबा, आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें, जब तक हम 3 भाई जिंदा हैं कभी भी अपनी बहन की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देंगे। सिकंदर साहब के जाते ही सोचने के साथ अज़म किया था। फेरी, रुको, कहाँ जा रही हो? सादिया बेगम ने ऊपर जाते अमल को रोका था। मामा, मैं नूर को देखने जा रही थी कि वो तैयार हुई है कि नहीं। वो वाकई जल्दी में थी, मेहमान आने लगे थे, अब तक उसने कुछ हुआ नहीं था। उसे जल्दी जल्दी सब करना था, उसके पास वक्त कम रह गया था। अमल ने येलो और वाइट कलर का शरारा पहनने के साथ ही लाइट मेकअप किया हुआ था, जिसमें वो हमेशा की तरह गजब ढा रही थी। नूर के कमरे में बाद में जाना, पहले ये बताओ तुमने उस ड्रेस के साथ वाले झुमके क्यों नहीं पहने? सादिया बेगम अपनी बेटी को सिंपल देखकर सख्ती से पूछ रही थी। मामा, वो इतने हैवी थे इसलिए दिल नहीं किया, अमल ने मुंह बिगाड़ कर कहा। उसे हैवी ज्वेलरी खास पसंद नहीं थी। फेरी, तुम शादीशुदा हो और मुझे तुम कहीं से भी नहीं लग रही हो कि मेरी बेटी शादीशुदा है। सादिया बेगम ने उससे कहा था। मामा, अच्छा ही है मैं शादीशुदा नहीं लग रही, इस बहाने आपको अपना दूसरा दामाद मिल जाएगा, अमल ने आंख दबाकर कहा। अमल, अल्लाह को मानो, लड़की शौहर के होते हुए भी इस तरह की बात कर रही हो। आज की लड़कियों में शर्म नाम की कोई चीज़ ही नहीं रही है। तुम ही हो सकीना की बड़ी बहू, सादिया बेगम के डांटने से पहले उनके साथ बैठी औरत ने कानों के हाथ लगाकर कहा था, जो अमल के रिश्ते में मामी सास लगती थी। माफ़ कर दीजिए आपी, मेरी बेटी में बचपन अभी बाकी है, उसने नासमझी में बात कर दी है। सादिया बेगम ज़बरदस्ती का मुस्कुराकर बोली थी। नासमझी में? अच्छी भली तो है, कहाँ से तुम्हें बच्ची लगती है? बच्ची कह कहकर बिगाड़ कर रखा है आजकल के माँ बाप ने। सादिया, अपनी बेटी को थोड़ी अकल दो, यूँ मुंह उठाकर नहीं बोला जाता कि इस घर की बड़ी बहू है तो बड़ी बहू बनकर दिखाए, जिम्मेदारियाँ इसी के सर पर हैं। वो तो जैसे कब से लड़ने को तैयार थी। आंटी जी बात सुनिए। फेरी बच्चे, अब्दुल्ला वाले यहाँ पहुँचने ही वाले हैं, जाओ जाकर झुमके पहन कर आओ, हो सके तो लिपस्टिक भी डार्क कर लेना, सादिया बेगम ने गुस्से में होते हुए भी प्यार से कह रही थी। वो जानती थी अपनी बेटी के बारे में, वो चुप रहने वालों में से नहीं थी, इसीलिए सादिया बेगम ने उसे यहाँ से भेजा। उफ मामा, आप भी क्या करती हैं? अगर आपने ना टोका होता तो इस आंटी को अच्छा खासा सुनाती, अमल ने नाराज़गी से कहते अपने कमरे की जानिब बढ़ी थी। अमल को उस नाटक कंपनी पर भी गुस्सा आ रहा था और अब उसको इस पर ज़रा भी एतबार नहीं रहा था। वो क्या करने वाला था वो नहीं जानती थी। अब बात पर वो ज़्यादा तपी थी कि मज़ीद तप गई थी। सारा वक्त उसने खामोशी से गुजार दिया था। अब उसे लगता था वो वाकई कुछ नहीं करने वाला और ख़ुद को वो अपने बलबूते आयशा आयत के साथ मिलकर वो किसी भी तरह नूर को यहाँ से भगाने वाली थी। मामा को अभी ही ये याद आना था, उसे देर हो रही, वक्त कम था और नूर को कैसे भी करके यहाँ से भगाना था, यही टेंशन उसे खाए जा रही थी। अमल ने कमरे में आते कमरे की लाइट ऑन करनी चाहिए तो ऑन नहीं हो सकी थी। चलो, इसकी कमी रह गई थी मेरी ज़िंदगी में। अमल, आज का दिन ही तेरे लिए बुरा साबित हुआ है। पता नहीं किस मनहूस का चेहरा देख लिया था सुबह सुबह। वो मोबाइल के टॉर्च लाइट ऑन करते बिना इधर उधर देखे कबर्ड की जानिब बढ़ी थी, जहाँ उसके झुमके पड़े थे। अयान, मैं तुमसे भी गुस्सा हूँ, तुम्हें यहाँ होना चाहिए था। तुम यहाँ होते तो मुझे यकीन था तुम कुछ ना कुछ कर ही लेना था तुम्हें। इस तरह मुझे अपना इतना दिमाग चलाना ना पड़ता और ना ही मुझे नूर को भगाने की ज़रूरत पड़ती। वो कबर्ड में झुकी, झुमके तलाश करती, कमरे में मौजूद शख्स की मौजूदगी से अनजान बोल रही थी।
بیڈ پر بیٹھا شخص اس اندھیرے میں دیکھنے میں مصروف تھا، کتنے دنوں کی پیاس آنکھوں سے بجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ امل جھمکوں کو ہاتھ میں پکڑے موبائل کو نیچے رکھتی خود شیشے کے سامنے کھڑی جھمکے پہننے لگی تھی۔ جھمکے پہنتے ہوئے اس کی نظر شیشے میں نظر آنے والے عکس پر پڑی تھی، جس کو دیکھ کر امل چیخنے لگ گئی تھی کہ تبھی وہ فوراً سے اٹھ کر اس کی کلائی پکڑ کر اپنی جانب کھینچا تھا۔ اس طرح اچانک کھینچنے سے امل کے ہاتھوں سے جھمکا چھوٹ کر نیچے گر گیا تھا اور وہ سیدھا اس کے سخت سینے سے ٹکرائی تھی۔ آؤچ! اس کے منہ سے آہ نکلی تھی۔ ایسا لگا جیسے اس کا سر کسی پتھر سے ٹکرایا تھا۔ ڈیول اسے سینے سے لگی کرراہتی ہوئی دیکھ رہا تھا۔ اس کے بال ہمیشہ کی طرح چہرے کو چھپائے ہوئے تھے۔ اس کی چڑ سی ہوئی تھی کیونکہ اس کے راستے میں خلل پیدا کر رہے ہیں۔ امل کو جانی پہچانی خوشبو اس شخص کے جسم سے اٹھتی اس کے ناک کے نتنوں سے ٹکرائی تھی۔ وہ سمجھتے ہی پیچھے ہٹی تھی۔ موبائل کی لائٹ کی وجہ سے اس کا چہرہ واضح ہوا تھا۔ سامنے شخص کو دیکھ کر وہ ہکا بکا رہ گئی تھی۔ کیا خواہش اس طرح بھی قبول ہوتی ہے؟ وہ شدت سے اسی کے آ جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ شوق سی کیفیت میں اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ وہ سفید شلوار قمیض پہنے ہوئے تھا اور اپنی تمام تر وجوہات میں اسی کے سامنے سنجیدگی سے کھڑا ہاتھ باندھے اسی کو دیکھنے میں مصروف تھا۔ مس فیری، ڈیول نے پکار کر اسے ہوش کی دنیا میں لانا چاہا۔ ایان؟ امل کو یقین نہیں آ رہا تھا وہ اس کے سامنے ہے۔ اسے اپنا وہم لگا تھا۔ مس فیری، لگتا ہے تمہیں مجھے یہاں دیکھ کر خوشی نہیں ہوئی۔ 2 قدم اس کی طرف بڑھ کر بولا تھا۔ دونوں کے درمیان فاصلہ کم ہوا تھا۔ تم سچ میں یہاں ہو؟ اسے ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا تھا۔ وہ ہونٹوں پر ہاتھ رکھے حیران بھری نظروں سے دیکھ کر ساتھ ہی پوچھ رہی تھی، مس فیری، یقین نہیں آ رہا ہو تو چھو سکتی ہو۔ ڈیول نے اسے اسٹل حیران دیکھ کر ہاتھ اس کی طرف بڑھا کر یقین دہانی کرنے کو کہا تھا۔ امل کی آنکھوں میں نمی بڑھنے لگی تھی۔ وہ اس کے سامنے تھا جس کا انتظار نہ جانے کتنے دنوں سے کر رہی تھی۔ دل کی بڑھتی رفتار نے اسے یقین کرنے کو کہا تھا۔ ہاں وہی ہے اس کے سامنے جسے وہ دیکھنے کے لیے ترس گئی تھی۔ ہاں وہ گنڈا جلاد اسی کے سامنے کھڑا ہے۔ امل بنا دیر کیے آنکھیں جھپکتے 2 قدم کا فاصلہ طے کرتی اس کے سینے سے جا لگی تھی اور سینے سے لگتے ہی آنکھوں سے نمی سینے پر بہہ گئی تھی۔ ڈیول مس فیری کو سینے سے لگنے پر حیران ضرور ہوا تھا، اسے امید بالکل بھی نہیں تھی، اور پھر بنا دیر کیے اس نے بھی اس کے گرد اپنے بازو کا حصار باندھ لیا تھا۔ اسے اپنے سینے پر نمی محسوس ہوئی تھی جو یقیناً اس کی بیوی کی ہی تھی، مطلب وہ رو رہی تھی۔ وہ دونوں بنا بولے بنا سنے آنکھیں بند کیے ایک دوسرے کی موجودگی کا یقین دلا رہے تھے۔ امل اپنا ہاتھ اس کے دل کے مقام پر رکھے اس کی بڑھتی ہوئی دل کی رفتار کو سن پا رہی تھی۔ دونوں کے ہی دل میں الگ ہی شور برپا تھا۔ امل تھوڑا ہلکا محسوس کرتے ہی اس کے دل کے مقام پر تھپڑ مارا تھا۔ تم ہمیشہ مجھے اکیلا کیوں چھوڑ جاتے ہو؟ وہ سوسو کرتی گلا کر رہی تھی۔ وہ اس کے عمل پر ہلکا سا مسکرایا تھا۔ تم بھی تو اس رات بنا بتائے گھر سے چلی گئی تھی۔ یہ بھی نہیں سوچا اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو؟ وہ بھی ناراضگی سے بولا تھا۔ دونوں ہی ایک دوسرے سے خفا تھے مگر دونوں ہی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوئے تھے۔ وہ بات پرانی ہو گئی ہے اسی لیے اس کا ذکر مت ہی کرو۔ امل ویسے ہی سینے سے لگی روب سے بولی۔ اچھا یہ بات پرانی ہے تو وہ بھی پرانی بات ہوئی؟ وہ بھی اسی کی طرح جواب دیتے کندھے اچکایا گیا تھا۔ ایسا کیسے؟ وہ پرانی بات کیوں ہوئی؟ انہوں نے تمہیں قید کیا ہوا تھا۔ کیوں انہوں نے تمہیں قید کیا تھا؟ اور وہ خون جو میں نے دیکھا تھا وہ بھی یقیناً تمہارا ہی تھا۔ مجھے ابھی اس کی وضاحت چاہیے۔ امل نے اس کے بازو کے حصار کو توڑ کر ان سب کی وضاحت مانگ رہی تھی۔ ڈیول نے اس کے سوال پر اسے کمر سے پکڑ کر دیوار کے ساتھ جا لگایا تھا اور مزید اپنے قریب کیا تھا۔ ڈیول کو اچھا نہیں لگا تھا اس کا یوں پیچھے ہٹنا۔ جواب چاہیے مس فیری؟ وہ اس کو غصے کے قریب دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی گرم سانسیں امل کے چہرے پر پڑ رہی تھیں جس سے وہ سرخ پڑتی تھی۔ ہاں؟ امل کے الفاظ منہ میں ہی دب کر رہ گئے تھے جب ڈیول نے اپنے لب اس کے لبوں پر رکھ کر قید کیے تھے۔ ڈیول کا حملہ اچانک ہی تھا جس کے لیے امل تیار کیا گمان میں بھی نہیں تھا۔ وہ پھٹی آنکھوں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی جو بڑی مہارت سے آنکھیں بند کیے اس عمل میں مصروف تھا۔ امل تو شرم کے مارے آنکھیں زور سے میچ گئی تھی۔ وہ اس گنڈے جلاد کو پیچھے کرنے کے لیے اس نے اپنے ناخن اس کے بازو پر گاڑ دیے تھے۔ اس سے ڈیول پیچھے ہونے کے بجائے اس کی کمر پر گرفت مزید سخت کرنے ساتھ عمل میں شدت میں اضافہ کیا تھا۔ امل مسلسل زور آزمائش کرنے کے باوجود اسے پیچھا ہوتا نہ دیکھ کر اس کے ہاتھ خود بخود اس کے کالر پر آ ٹھہرے تھے۔ ڈیول اس کی کوشش ترک کرتا دیکھ کر شدت میں تھوڑی سختی اختیار کی تھی۔ کمرے میں کئی پل اسی طرح گزرے تھے۔ ڈیول اس کے لب پر اپنے دانت گاڑتا ہوا اس کے لبوں کو چھوڑ گیا تھا۔ ڈیول کے ایسا کرنے سے امل کو تکلیف ہوئی تھی۔ وہ کانپ تو رہی تھی، وہی تکلیف کے باعث بند آنکھوں سے آنسو بہہ کر گال پر بہے تھے۔ ڈیول کو اس کے چہرے پر سرخی کے ساتھ ساتھ اس کے چہرے پر درد کے آثار بھی نظر آئے تھے۔ وہ بے ساختہ جھک کر اس کے گال پر بہتے آنسو کو اپنے لبوں سے چن گیا تھا۔ وہ مزید بہکنے لگا تھا۔ اس کا سفر گالوں سے ہوتا ہوا آنکھوں تک طے ہوا تھا۔ وہ اس کی دونوں بند آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھنے کے بعد ڈیول نے ایک دفعہ پھر سے بھٹکی ہوئی نظر اس کے لبوں پر آ ٹھہری تھی جہاں خون کی ننھی سی بوند ابھری ہوئی تھی جو اس کے عمل سے ہی ہوا تھا۔ ڈیول بے خود سا ہوتا ایک دفعہ پھر سے جھکا تھا لیکن اس بار ڈیول کے عمل میں نرمی شامل تھی۔ مزید کئی پل اس خاموشی کی نظر کیے گئے تھے۔ ڈیول بے سود
बेखुदी सा बहता ही चला गया था। वो सैराब ही नहीं हो रहा था, अमल का सांस उखड़ने लगा था। उसने अयान को दोनों हाथों से पीछे करना चाहा, मगर डेविल ने उसके ही दोनों हाथों को अपने हाथों में फंसाकर दीवार के साथ लगाकर मुकम्मल गिरफ्त में ले लिया था और पूरी तरह उस पर झुककर थके हुए मुसाफिर की तरह प्यास बुझा रहा था। जितनी प्यास कम करना चाहता था उतनी ही शिद्दत से बढ़ रही थी। डेविल उसको यूं मचलते हुए महसूस कर रहा था। थोड़ी देर बाद खुद ही उसके लबों को छोड़कर उसका लाल होते चेहरे को फिर से देखने लगा था, जहाँ अब वो हाँफते हुए गहरे गहरे सांस लेने लगी थी, जैसे कि मीलों का फासला तय करके आई हो। मिस फेरी, जवाब मिल गया कि नहीं? वो उसके कान के करीब होकर सरगोशी कर रहा था। वो उसकी आवाज़ से मजीद काँप कर रह गई थी। उसमें बोलने की हिम्मत नहीं थी। जानम, इस चुप्पी को मैं हाँ समझूं या ना? डेविल अपना गाल उसके गाल से मिस करते बोला था। मिल गया। वो टूटे फूटे अल्फाज में बोलने के साथ ही सर को दूसरी तरफ करके फिर आंखें बंद कर गई थी। अयान की गर्म सांसें अमल की गर्दन में महसूस हो रही थी, जिससे उसकी गर्दन उसे झुलसती हुई महसूस हो रही थी। उसने सांसें अमल को और घबरा गई थी। मेरी तरफ देखो, वो उसका चेहरा उंगलियों की मदद से अपनी तरफ करते बोला था। डेविल उसकी मुसलसल आंखें बंद करते देखे चिढ़ हुई थी। उसको खुद भी इल्म नहीं था वो क्यों छोटी छोटी बात पर चिढ़ रहा है। अमल ने उसकी बात नहीं मानी थी और वैसे ही आंखें बंद किए खड़ी रही। जानम, अगर आंखें नहीं खोली तो और भी बहुत कुछ हो सकता है जिसको मेरी जानम बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। वो उसकी कमर पर उंगलियां चलाते हुए बोला था। वो आज अपने हर अमल से उसकी जान निकालने के दर पर था। अमल उसका मायनेखेज़ी जुमला सुनकर पट से आंखें खोल गई थी। वो उसे मुस्कुराती हुई आंखों से होठों पर मुस्कुराहट सजाए देख रहा था। अमल उसकी मुस्कुराहट में खो सी गई थी। वो उन आंखों में एक मोहब्बत का जहां नजर आया जो मुंह बोलता सबूत था। वो उसे चाहता है। कौन कहता है मोहब्बत के लिए हमेशा लफ्ज़ों की ज़रूरत होती है? हमेशा कहने से ही मोहब्बत का इजहार नहीं होता। कभी कभी खामोश और आंखों में झलकती है मोहब्बत, बिना लफ्ज़ों के ही अपना काम कर जाती है। डैट्स माई गुड गर्ल, डेविल ने उसकी बात मानने पर कहा था। अमल के शर्म से मजीद गाल सुर्खी से दहकने के साथ साथ रिवायती शर्म ने उन्हें आन घेरा था। उसने बेसाख्ता फिर से सर झुका गई थी। डेविल को उसका शर्माना अच्छा लगा था और वहीं उसके माथे पर अपने दहकते होठ रख गया था। आज तो वो जालिम अपने हर अमल से अमल को हैरान करने के साथ जिंदा मारने के दर पर था। मिस फेरी चलें? वो उससे पीछे होता लाइट ऑन करते बोला। कहाँ? अमल लाइट का अचानक ऑन हो जाने पर बिना ध्यान दिए अयान को अपना हाथ पकड़ता देखकर सवालिया नज़रों से पूछ रही थी। इसका मतलब डेविल ने ही लाइट ख़राब की थी। जानम भूल गई, नूर की शादी को शानदार बनाना है। वो उसे शीशे के सामने लाकर खड़ा करता हुआ बोला था। तुम क्या करने वाले हो? अंकल कभी भी नहीं मानेंगे, वो ज़िद्दी हैं अयान। वो शीशे में उसका अक्स को देखती हुई परेशानी से बोली। जानम, अगर वो ज़िद्दी हैं तो मैं भी महा ज़िद्दी हूँ। डेविल नीचे गिरे झुमके को उठाता हुआ सीधा होते हुए बोला था। अयान, मैं पहन लूँगी। वो उसे पहनाने लगा तो वो उसी वक्त अमल ने उसे रोका। मिस फेरी, शौहर हूँ तुम्हारा, पहना सकता हूँ। याद हो तो मैंने पहले दिन से ही कहा था कि मुझे तुम्हारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें छूने का, तुम्हारे करीब आने का, तुम्हें महसूस करने का सिर्फ मेरा हक है। वो उसके कान में झुमका पहनाते हुए शीशे में उसकी नज़र अपनी आसमानी ग्रीन नज़रों पर गाड़े बोला था। अमल के दिल में अनजानी खुशी हुई थी। उसे अच्छा लगा था वो उस पर यूं अपना हक जता रहा था। हाँ, मैं उसी की हूँ। और क्या वो मेरा है? उसके दिल ने उससे एक सवाल किया था। दिल के यूं सवाल करने पर चेहरे पर अफसरदगी के आसार उभरे थे। क्या हुआ? वो झुमका उसके कान की जीनत बनाते उससे पूछ रहा था। अयान, क्या तुम? वो उसकी तरफ मुड़कर दिल का डर जुबान पर लाने की कोशिश कर रही थी। क्या मैं? अयान, वो तुम मुझे कभी? अमल इससे पहले अपनी बात मुकम्मल कर पाती, ढोल के बजने और लड़कों के शोर करने की आवाज़ें कानों में पड़ी थीं। वो दोनों एक दूसरे को देखकर फ़ौरन खिड़की की तरफ बढ़े थे, जहाँ लड़के वाले नाचते गाते हुए घर के अंदर एंटर हो रहे थे। और उन सब के दरमियान में डेविल को शान नजर आया था, जो ग्रीन कुर्ता और वाइट शलवार पहने होठों पर शातिराना मुस्कुराहट सजाए सिकंदर साहब से मिल रहा था। अयान, हम कैसे नूर को सबसे बचाएंगे? इसीलिए मैं लड़के वालों के आने से पहले ही नूर को भगा देना चाहती थी। सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो आंखों में परेशानी समाये चेहरे को उसकी तरफ से सारा इल्ज़ाम उसे डालती बोल रही थी। वो अपनी बात पर्दे में डाल गई थी, मगर डेविल शोले बरसाती निगाहों से शान को घूर रहा था। पल में वो बदला था। सब हो जाएगा मिस फेरी। फेरी, दरवाज़ा खोलो, आयशा दरवाज़ा बजाते हुए बोल रही थी। अमल ने दरवाजे की जानिब देखा। फेरी, तुम ठीक हो? दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही? वो मुसलसल दरवाज़ा बजाते बोल रही थी। वहीं अमल सोच रही थी वो दरवाज़ा खोले कि नहीं। उसे डर था आशी उसे बातें सुनाएगी, क्योंकि लड़के वालों के बाहर थे और नूर को अभी तक घर से बाहर नहीं पहुंचा पाई थी, इसीलिए वो डर रही थी। डेविल मिस फेरी को दरवाज़ा ना खोलते हुए देखकर दरवाज़ा खोलने के लिए बढ़ा था। अयान, क्या कर रहे हो? अमल ने अयान को दरवाज़ा खोलते जाते हुए देखकर उसकी तरफ लपकी थी। आशी मुसलसल दरवाज़ा बजाने में मसरूफ़ थी। बाहर खड़ी आशी को अब फिक्र होने लगी थी। डेविल उसकी बात का जवाब दिए बिना दरवाज़ा खोल गया था। वहीं अमल का चेहरा घुमा गई थी। अयान भाई, आप?
मैं तो डर गई थी कहीं फेरी को कुछ हो गया ना हो, मैं ऐसे ही टेंशन ले रही थी। सॉरी भाई, आप दोनों को डिस्टर्ब किया। आशी ने डेविल से एक्सक्यूज़ किया। आशी अयान से क्यों सॉरी कर रही है? अमल ने हाथों को आपस में मसलते हुए सोचा। कोई बात नहीं, वो आशी से कहता कमरे से बाहर चला गया था। ओह, तो इस वजह से दरवाज़ा ओपन नहीं हो रहा था। क्या हुआ फेरी, तुम परेशान क्यों हो? भाई ने कुछ कहा? आशी अमल को छेड़ते हुए कहती उसके सामने जा खड़ी हुई थी। मगर अमल परेशानी से हाथ मसलते हुए देखकर पल में परेशान हुई थी। वो आशी, सॉरी, वो मैं नूर। अमल को शिद्दत से वक्त ज़ाया होने का एहसास होते आंखों में पछतावा ले बोल रही थी। फेरी, सॉरी क्यों बोल रही हो? और नूर, क्या भाई ने नहीं बताया क्या? आशी ने पूछा। अयान ने क्या बताना था? अमल ने सवाली नज़रों से पूछा। नूर यहाँ मौजूद नहीं है। जब तुम नीचे थी भाई कमरे में आए थे और नूर को घर की बैक साइड पर भेज दिया था। अब तक तो वो सियोल पहुँच गई होगी। क्या? सच? अयान ने सब किया? आशी, तुम सच बोल रही हो? अमल के चेहरे पर तारीख के बादल हटने से खुशी से बोली। नहीं यकीन तो भाई से पूछ सकती हो। आशी के कहने पर खुशी और चेहरे पर वाज़ा हुई थी। बहुत अच्छे हैं फेरी, तुम बहुत किस्मत वाली हो। मैंने भाई को जैसा सोचा था बिल्कुल उसके बरक्स हैं। तुम ठीक कह रही थी, भाई गुंडे नहीं हैं। जानती हूँ। अमल अयान की तारीफ पर उसका रोम रोम झूम उठा था। वहीं डेविल बाजू फोल्ड करते कमरे से बाहर जाकर ग्रिल से गुस्सा को थामे नीचे की रौनक देख रहा था जहां शान को स्टेज पर बिठा दिया गया था। ब्लडी डेविल के मुंह से शान के लिए गाली निकली थी और नज़र शान से होती हुई फोटोग्राफर पर पड़ी थी। वो उसे पहचान गया था। वो जी ही था जो पहचान बदल कर आया था। सिकंदर साहब की सजाई हुई बर्बादी की रौनक में जी को देखकर डेविल हल्का सा मुस्कुराया था। कोई भी जी को पहचान नहीं सकता था। जी ने उसी फोटोग्राफर का मास्क पहना हुआ था जिसको श्याम ने मेहंदी के फंक्शन के लिए बुक किया गया था। भा, हम पहुंच गए हैं। आप कहाँ हो? अयान वेटर के रूप में घर के अंदर दाखिल हुआ था और सबको ड्रिंक सर्व कर रहा था। मैं यही हूँ और तुम दोनों को ही देख रहा हूँ। किधर भा? मुझे नज़र नहीं आ रहे। अयान ट्रे काउंटर पर रखते नज़रों को भा की तलाश में लगा हुआ था। अयान, काम पर ध्यान दो। किसी को भी तुम पर शक हो सकता है। यहाँ बहुत से ऐसे दुश्मन मौजूद हैं जो रूप बदले ही हमारी ताक में हैं। डेविल को बहुत से लोग नजर आए थे जो उन्हीं की तरह पहचान बदलकर मौके की ताक में थे। आशी, चलो नीचे जाकर ड्रामा भी तो देखना है। अंकल का क्या रिएक्ट होगा? मैं बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहती। अमल आशी के साथ बाहर आई थी तो डेविल के सामने ही पाया जो ग्रिल के साथ टेक लगाए हाथ की वॉच ठीक करते उसके आने का इंतजार कर रहा था। चले, वो उसकी तरफ आते हाथ बढ़ाकर बोला था। आशी उन दोनों को छोड़कर मुस्कुराते हुए नीचे चली गई थी और दिल से दुआ दी थी कि अल्लाह हमेशा इन दोनों की जोड़ी सलामत रखे। अमल ने डेविल के हाथ के बेदर थाम लिया था। जाना, ड्रामे के लिए तैयार हो? अयान ने कान की तरफ झुककर पूछा था। म्यूजिक के शोर से आवाज़ बहुत ज़्यादा थी। अयान के पूछने पर मुस्कुराकर हाँ में सर हिला गई थी। दोनों हाथ में हाथ लिए सीढ़ियों से नीचे उतरने लगे थे। सादिया बेगम, सकीना बेगम और सईदा बेगम आपस में बातें कर रही थी कि आशी अपना लहंगा उठाए उनके पास आई थी। हेलो लेडीज़, बातें बाद में कर लेना, ज़रा सीढ़ियों की तरफ तो देखें, आशी ने मुस्कुराकर कहा। तीनों ने आशी के कहने पर सीढ़ियों की तरफ देखा था जहां वो दोनों नीचे उतर रहे थे। तीनों ने ही माशाल्लाह कहा था और इसके साथ ही कई लोगों की नज़रें उनकी जानिब उठी थी। वो दोनों एक साथ मुकम्मल लग रहे थे। सिकंदर साहब किसी से बात कर रहे थे। सिकंदर साहब, आपने तो कहा था कि आपका बड़ा बेटा बिजनेस के सिलसिले में आउट ऑफ कंट्री गया हुआ है, उस शख्स ने पूछा। आप क्यों पूछ रहे हैं? सिकंदर साहब ने सीढ़ियों की तरफ कमर होने की वजह से देख नहीं पाए थे। अगर आपका बेटा आउट ऑफ कंट्री है तो वो कौन है? देखने में गालिबन आपका बड़ा बेटा ही लग रहा है, उस शख्स ने सीढ़ियों की तरफ जानिब इशारा करते हुए कहा था। सिकंदर साहब ने जैसे ही मुड़कर देखा तो देखते ही गुस्से की शिद्दत में इजाफा हुआ था। इतनी सिक्योरिटी के बावजूद वो घर के अंदर था। उन्होंने हाथ में पकड़ा गिलास को गुस्से से पास से गुजरते वेटर को ट्रे पर रखा था। वो वेटर के रूप में अयान ही था। अपने बाप को गुस्से से लाल पीला होता देखकर हंसी जब्त करते आगे चला गया था। और वहीं पर बहुत से लोगों ने डेविल को नफरत से देखा था जिसमें फारूक साहब भी शामिल थे। वो भी सिकंदर साहब के पास फासले पर खड़े थे और बिना देर किए उन दोनों की तरफ बढ़े थे। बाबा, कैसे हैं आप? मामा तो कह रही थी आप बिजी हैं इसीलिए नहीं आ पाएंगे। अमल फारूक साहब के गले लगी बोली थी। कैसे ना आता फेरी मेरी जान, मेरा आना तो बहुत ज़रूरी था, फारूक साहब ने डेविल की तरफ देखकर कहा था। डेविल फारूक की बात अच्छे से समझ गया था। कैसे हैं सर? डेविल ने फॉर्मेलिटी के लिए हाथ बढ़ाकर पूछा था। बहुत जल्द ठीक हो जाऊंगा, उन्होंने सवाल के बरअक्स हाथ थामते जवाब दिया। सिकंदर, मौलवी साहब आ चुके हैं, निकाह शुरू करवाना है, शान ने बाबा ने आकर कहा था। सिकंदर, कहाँ खो गए? उन्होंने हिलाकर पूछा। हाँ, क्या कहा? मैं कह रहा हूँ मौलवी साहब पहुँच गए हैं और इंतज़ार नहीं करवाना चाहिए, हमें निकाह की रस्म अदा कर देनी चाहिए, उन्होंने कहा। हाँ क्यों नहीं, चलो। सिकंदर साहब अयान को नज़र से वार्न करते बोलते ही उनके साथ चल दिए थे। डेविल ने सिकंदर साहब की वार्निंग पर सर झटक दिया था। सिकंदर साहब ने स्टेज पर पहुंचकर मौलवी से मिलने के बाद रुकने का कहते सकीना बेगम को नूर का लाने का कहा था जो सिकंदर साहब की तरफ ही आ रही थी। सकीना बेगम अज़बात में सर हिलाती नूर के कमरे की तरफ बढ़ने लगी थी मगर आयत ने सकीना बेगम को रोक दिया था। तायम्मी, कहाँ जा रही हैं? आयत ने पूछा।
آیت کے ساتھ آشی بھی ساتھ ہی کھڑی تھی۔ نور کو لے جانے جا رہی ہوں، نکاح شروع کروانا ہے۔ تائی امی آپ کو خالہ بلا رہی تھیں، انہوں نے کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ ایسا کریں آپ ان کی بات سن لیں، میں آشی اور فیری کو کہتی ہوں، وہ باقی کزنس کے ساتھ مل کر نور کو نیچے لے آتی ہیں۔ آیت نے جلدی سے گھبراہٹ چھپاتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں تائی امی، فیری اور باقی سب نور کو دھیان سے نیچے لے آئیں گے، باقی آپ کا کام ہے دیکھ لیں، آشی نے بھی کہا تھا۔ ٹھیک ہے جاؤ، لیکن لڑکیوں باتوں میں نہ لگ جانا، جلدی سے نیچے لے آنا، سکینہ بیگم نے کہتے ہی دوسری طرف چلی گئی تھی جہاں سکینہ کی بہن کھڑی تھی۔ فیری جاؤ، نور کو نیچے لے آؤ، نکاح شروع ہونے والا ہے۔ آیت آشی کو ساتھ لیے بولی۔ فاروق صاحب ابھی بھی وہیں ان کے پاس کھڑے تھے۔ لیکن آپی، نور تو گھر نہیں، امل نے بے دہانی میں کہنے لگی تھی، تبھی آشی نے اس کا ہاتھ کو پکڑ کر دبایا تھا۔ فیری لیٹ ہو رہا ہے، جاؤ، بعد میں بات کر لینا اور جلدی سے نور کو نیچے لانا۔ آیت بات نہ بدلتی تو اس سے ابھی راز کھل جانا تھا، اور دلہن تو گھر پر نہیں ہے، اور آشی سے اپنا ساتھ لیے واپس اوپر جانے لگی تھی۔ آشی، نور تو گھر نہیں ہے، اب ہم کیا کریں گے؟ امل نے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے سرگوشی نما بولا۔ نور نہیں، لیکن کوئی اور ضرور نیچے جائے گا۔ وہ باقی کزنس کو باہر روکنے کا اشارہ کرتی نور کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آئی تھی۔ اندر کوئی مہندی کا جوڑا پہنے، گھونگھٹ نکالے، سر جھکا کر بیٹھی ہوئی تھی۔ امل آشی کو ایک نظر دیکھتی جلدی سے بڑھ کر اس کا گھونگھٹ اٹھایا تھا۔ وہ کوئی اور تھی جو نور کی جگہ تیار ہو کر بیٹھی تھی۔ آشی، یہ کون ہے؟ امل نے سوال کیا۔ فیری، بعد میں سوال کرنا، پہلے ان سے نیچے لے کر جانا ہے، ورنہ تائی امی یا ان میں سے کوئی بھی اوپر آ گیا مسئلہ بن سکتا ہے۔ آشی اس لڑکی کے چہرے پر اچھے سے گھونگھٹ ڈالے اسے نیچے لے جانے لگی تھی۔ لیکن آشی، ہم کسی اور کی زندگی کیسے؟ فیرو، بالکل چپ، ایان بھائی کا ہی پلان ہے، ہمیں بھی نہیں علم یہ کون ہے۔ وہ لڑکی ان دونوں کی سرگوشیاں سنتے ہوئے ان کے ساتھ کمرے سے نکلنے لگی تھی۔ ایان بیٹا، بزنس ٹرپ کیسا رہا اور تم کب آئے؟ ہمیں کسی نے بتایا ہی نہیں، فاروق صاحب نے فیری کے جاتے ہی اس کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ فاروق، اتنی فارمیلٹی اچھی نہیں، مس فیری یہاں نہیں ہے، اسی لیے تم کھل کر بول سکتے ہو، ڈیول سامنے اسٹیج پر کھڑے شان کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، جو اسی کی خونخوار نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ڈیول کو اس کے چہرے پر ہلکے ہلکے نشان نظر آ رہے تھے جو چھپانے سے بھی واضح ہو رہے تھے۔ ڈیول، میں نہیں جانتا، تم ہمارے رشتہ دار نکلو گے، اور اگر علم ہوتا تو کبھی بھی اپنی بیٹی شادی تم سے نہیں کرواتا، فاروق صاحب نے مٹھیاں بھیجتے ہوئے کہا تھا۔ وہ شخص سچ کہہ رہا تھا، واقعی ایان ہی ڈیول ہے۔ فاروق، ابھی ان سب گلے شکووں کا وقت نہیں ہے، سنبھال کر رکھو، فری وقت میں سب سنوں گا، یہاں بہت کچھ ہونے والا ہے، ڈرامہ انجوائے کرو، ڈیول نے شان کی طرف دیکھتے کہا جہاں ایان اسے ڈرنک سرو کر رہا تھا۔ وہی ڈیول کے لبوں پر شاطرانہ مسکراہٹ ابھری تھی، مگر شان نے ڈرنک لینے سے انکار کر دیا تھا۔ ہارون نے اسے کوئی بھی چیز پینے اور کھانے سے منع کیا تھا، اسے یقین تھا ڈیول نے اس میں کچھ نہ کچھ ملایا ہوگا۔ اوکے سر۔ ایان نے مڑتے ہی اس طرح گرنے کی ایکٹنگ کی تھی کہ دوسرا ہاتھ جس سے گلاس پکڑا ہوا تھا ہوا میں تھا۔ شان نے اسے گرنے سے سنبھالنے کے لیے اس کا وہی ہاتھ تھام کر سیدھا کیا تھا۔ کیا کرنے والے ہو ڈیول؟ تمہارے ارادوں کو جان سکتا ہوں؟ فاروق صاحب نے دبدبے غصے میں کہا تھا۔ وہ اسے گرفتار بھی نہیں کر سکتے تھے، اس شخص کے آرڈر پر رکے ہوئے تھے۔ فاروق، بتا تو نہیں سکتا، پر اتنا کہوں گا، یہاں پر تمہاری بہت ضرورت پڑنے والی ہے۔ ڈیول فنکشن میں موجود کئی ایسے شخص کو دیکھ رہا تھا جو اسٹیج کے ارد گرد کھڑے شان کی حفاظت کر رہے تھے۔ کہنا کیا چاہتے ہو؟ فاروق صاحب نے پوچھا تھا۔ فاروق، تمہیں چیلنج بہت پسند ہے، تمہیں اوپن چیلنج کرتا ہوں، دیکھنا چاہتے ہو تم کتنے قابل پولیس آفیسر ہوں؟ اگر تم میرے بچھائے ہوئے جال کو سمجھ سکتے ہو تو خود کو سرنڈر کر دوں گا۔ ڈیول نے چیلنج کرتے پاس گزرتے ویٹر سے ڈرنک کا گلاس اٹھایا تھا۔ اگر میں جیت گیا ڈیول، اور اس کے بعد تم اپنی بات پر پیچھے ہٹ گئے؟ فاروق صاحب کی بات پر ڈیول ہلکا سا مسکرایا تھا۔ اتنا اوور کانفیڈنٹ ہونا اچھا نہیں فاروقی، پہلے جیت کے دکھاؤ فاروقی، میں خود تمہارے پاس آؤں گا، ڈیول نے سنجیدگی سے کہا۔ ایان اپنا کام کر چکا تھا، اب بس اس نے تماشا دیکھنا تھا۔ بھاگ کام ہو گیا ہے، ایان نے کام ہوتے ہی انفارم کیا تھا۔ اگر فاروق تم ہار گئے تو پہلے ہی بتا دو، اپنی جان سے پیاری بیٹی کو بھول جانا، آخری دفعہ تم لوگوں سے ملوا رہا ہوں، پھر اسے اپنے ساتھ ہمیشہ کے لیے لے جاؤں گا اپنی دنیا میں، ڈیول نے اعتماد سے کہا۔ وہ جانتا تھا اس کے بچھائے ہوئے جال سے کوئی نہیں بچ سکتا اور نہ ہی کوئی پکڑ سکتا تھا۔ ویٹر کے جاتے ہی اس کے اوپر ایک عجیب سی نشہ طاری ہونے لگا تھا۔ کچھ سیکنڈز گزرتے ہی شان کا سر بری طرح درد کرنے لگا تھا، درد سے سب گھومتا ہوا لگ رہا تھا۔ وہ بار بار آنکھیں بند کرتا اور کھول رہا تھا، مگر سر اور بری طرح چکرانے کے ساتھ درد ہونے لگا تھا۔ بیٹا تم ٹھیک ہو؟ سکندر صاحب نے نرمی سے پوچھا۔ جی انکل، میں ٹھیک ہوں، آپ جلدی سے نکاح شروع کروائیں۔ وہ عذاب کو کنٹرول کرتا نکاح کی جگہ پر بیٹھ گیا تھا، مگر اس کے برعکس دوائی اس کے جسم پر بہت تیزی سے اثر دکھا رہی تھی۔ امل اور آشی کزنوں کے ساتھ مل کر دوپٹے کے سائے کے نیچے لا کر ایک لڑکی کو پردے کی کسی طرف بٹھا دیا گیا تھا جہاں دوسری طرف شان بیٹھا ہوا تھا۔ امل آشی کو ابھی آنے کا کہتی مسکراتی ہوئی آنکھوں سے ڈیول کی طرف آئی تھی۔
فاروق صاحب ڈیول کی چال کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اپنی جان سے عزیز بیٹی کو ڈیول کی طرف بڑھتے دیکھا۔ اس کی مسکراتی ہوئی آنکھوں میں ابھرتے ہوئے جذبات فاروق صاحب کو بہت کچھ سمجھا گئے تھے۔ اس کی بیٹی ڈیول کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی۔ نہیں، مجھے فیری کو بچانا ہوگا۔ ڈیول سے دوری میں ہی اس کے لیے بھلائی ہے۔ مولوی صاحب کے نکاح کے بولنے سے پہلے شان اپنی جگہ سے اٹھ کر چیخنے چلانے لگا تھا۔ درد اس کی جان لینے لگا تھا۔ 1 منٹ میں درد کی انتہا ہو گئی تھی۔ سب گیسٹ دولہے کو چلاتا ہوا دیکھ کر پریشان ہوئے تھے اور وہی شان کے ساتھ آئے آدمی الرٹ ہوئے تھے۔ انہوں نے جیسے ہی اپنی گن نکالنے چاہی، ان کی گن غائب تھی۔ ایان، تم ویٹر کی جاب کیوں نہیں کر لیتے؟ بہت اچھے سے لوگوں کی جیب سے مال نکالنا جانتے ہو، زی نے ایان سے کہا۔ ایان نے ہی ڈیول کے بتائے ہوئے شخص کی بڑی چالاکی سے بندوقیں نکالی تھیں۔ بھائی کس کا ہوں؟ وہ اکڑ کر بولا۔ مان گئے آپ کو ایان جی، آپ اسی ڈیول یعنی بھا کے بھائی ہیں، زی نے جھک کر کہا۔ سکندر صاحب اور اس کے ساتھ وہاں موجود لوگوں نے شان کو پکڑنا چاہا، مگر وہ ان سب کو دھکا دیتا پاگلوں کی طرح وہاں سے چیزیں اٹھا کر تھوڑی توڑ پھوڑ کرنے لگا تھا، جیسے ہی اس کے پاگل پن کا دورہ پڑا ہو۔ ڈیول سنجیدگی سے یہ سب دیکھ رہا تھا۔ وہ چیزیں اٹھا کر مہمانوں پر پھینکنے لگا تھا۔ وہی سب چیخنے چلاتے جان بچا کر جانے لگے تھے۔ ہارون کے ساتھ بھیجے گئے آدمیوں نے شان کو سنبھالنا چاہا، مگر وہ بھی ناکام رہے۔ وہ وحشی ہو گیا تھا۔ ایان نے اسے جو کیمیکل لگایا تھا وہ انتہائی خطرناک تھا، جو چھونے سے ہی پوری باڈی میں پھیلنے لگا تھا اور خطرناک حد تک انسان کو وحشی بنا دیتا تھا۔ تم نے اچھا نہیں کیا شاہ، تمہیں اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ ہم سے بات چھپائی تمہارے بیٹے کو پاگل پن کے دورے پڑتے ہیں اور میں جانے بغیر تمہارے بیٹے سے اپنی بیٹی کی شادی کروانے لگا تھا، سکندر صاحب نے غصے سے کہتے موبائل نکال کر سارے گارڈز کو اندر آنے کا کہا تھا تاکہ وہ شان کو سنبھال سکیں۔ نہیں سکندر، میرا بیٹا بالکل ٹھیک ہے، میں نہیں جانتا کیسے اس کی ایسی حالت ہوئی، شان کے پابا نے صفائی میں کہنا چاہا۔ سیام سیکیورٹی روم میں موجود سب CCTV دیکھ رہا تھا۔ اس کی خوشی چہرے سے جھلک رہی تھی۔ پاس بیٹھے سیکیورٹی حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ اب وہ کیا جانتے سیام کیوں خوش ہے۔ گارڈز کے ساتھ ڈیول کے آدمی بھی اندر آئے تھے۔ وہ سب کو گھر سے باہر بھیجنے لگے تھے۔ ڈیول بھی فیری کو ساتھ لیے جانے لگا تھا کہ دھکا لگنے سے فیری ڈیول سے الگ ہو گئی تھی۔ اسی وحشی سے سب خوفزدہ ہو گئے تھے۔ شان کی نظر عمل پر پڑی، جو ڈری ہوئی ڈیول کی تلاش رہی تھی۔ شان نے انتہائی سرخ آنکھوں سے ٹیبل سے گلاس اٹھا کر اس کی طرف اچھالا تھا۔ وہ پورا جنگلی ہو گیا تھا۔ عمل اس گلاس کو اپنی طرف آتا دیکھ کر بازو میں سر چھپا گئی تھی۔ ایان شان کو ایسا کرتے دیکھ کر وہ اس کی طرف دوڑا تھا۔ ایان کدھر جا رہا ہے؟ روک! زی پیچھے سے روکتا رہ گیا تھا، لیکن اس سے پہلے ایان پہنچ پاتا، ڈیول اس کے سینے میں چھپائے آگے پشت کی ڈھال بن کر کھڑا ہو گیا تھا۔ شیشے کا گلاس سیدھا ڈیول کی کمر پر لگا تھا۔ وہ ڈری سہمی کانپتے ہوئے اس کے سینے میں چھپ گئی تھی۔ تم ٹھیک ہو مس فیری؟ وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں لیے فکر سے بول رہا تھا۔ ایان بھا کو دیکھ کر وہیں پر رک گیا تھا۔ یا اللہ، شکر، بھا نے اسے بچا لیا، عمل کو کچھ نہیں ہوا۔ عمل کے ٹھیک ہونے پر اس نے شکر کا سانس لیا تھا۔ ایان کدھر جا رہا ہے؟ پاگل ہو گیا ہے؟ زی نے اس کو اپنی طرف کرتے ہوئے بولا، لیکن ایان اس کے سوال کا جواب نہ دیتے دوسری طرف بڑھا تھا۔ وہ کیا کہتا؟ منٹ میں وہ ہل کر رہ گیا تھا۔ وہ اس کے کچھ ہوا تھا، دکھ کر اس نے سانس تھمی تھی۔ زی بھی کندھے اچکائے اس کے پیچھے چل دیا۔ فاروق صاحب سب کے ساتھ باہر جاتے ہوئے رکے تھے۔ اسے فیری ساتھ نظر نہیں آئی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کو تلاش کر رہے تھے کہ تبھی ان کی نظر ان دونوں پر پڑی تھی۔ وہ دیکھ پائے تھے کہ ڈیول کی نظر میں فیری کے لیے فکر، جو اس کا چہرہ تھامے کچھ کہہ رہا تھا۔ وہ اس کی طرف جانے ہی لگے تھے کہ سعدیہ بیگم انہیں ساتھ لیے باہر لے گئی تھیں۔ عمل نے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ وہ زکام زدہ لہجے میں فکر سے پوچھ رہی تھی۔ ہاں میں اب ٹھیک ہوں، وہ کہتے ہی اس کے سینے میں بھیج گیا تھا۔ ڈیول کے احساس ہوا وہ اس لڑکی کو کبھی بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ ڈیول کے آدمی نے شان کو پیچھے سے جکڑ کر بڑی مشکل سے بے ہوش کیا انجیکشن لگایا دیا تھا۔ شان تھوڑے ہی لمحوں میں بے ہوش ہو گیا تھا اور وہ اٹھے اپنے ساتھ لیے جانے لگے تھے۔ ڈیول عمل کو ساتھ لگائے باہر جانے کے بجائے اوپر کمرے میں لے آیا تھا۔ ایان ہم کمرے میں کیوں آئے ہیں؟ اس نے سوال کیا۔ کیونکہ ہم گھر جا رہے ہیں، ڈیول نے دروازہ لاک کرتے بتایا۔ کیا گھر؟ لیکن راستہ تو نیچے سے ہے۔ عمل نے اس کو ایان کا دماغ ٹھیک نہیں لگا، وہ سنبھل چکی ہے۔ مگر ایان اس کو بنا جواب دیے اس پینٹنگ کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا، وہی پینٹنگ جو عمل کو کچھ سمجھانا چاہتی تھی۔ ڈیول نے اسے ان لاک کرتے پیچھے ہٹا تھا اور وہ خود بخود اوپن ہوتی غائب ہوئی تھی۔ اندر کوئی راستہ جاتا تھا جو عمل کو اندھیرا ہونے کی وجہ سے واضح نظر نہیں آ رہا تھا۔ ڈیول نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ تم کون ہو اور یہ خفیہ راستہ؟ عمل حیرت سے بولی۔ سب علم ہو جائے گا، مجھے پر یقین رکھو، ڈیول کہتے ہی اسے خود ہاتھ تھماتا اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ میم ہم پہنچ گئے ہیں۔ ڈرائیور کے بریک لگاتے ہی ایک دم اپنی یادوں میں واپس آئی تھی۔ وہ رو رہی تھی، کب سے وہ جان نہیں پائی تھی۔ ڈرائیور کو دیکھنے کے بعد گاڑی سے باہر نہ سمجھی سے دیکھا تھا۔ گاڑی ایئرپورٹ کے باہر رکی تھی۔ وہ سارے راستے دھیان نہیں دے پائی تھی کہ ڈرائیور اسے کہاں لے جا رہا ہے۔ نہیں اسے ہوش تھا کہ ایسا وہ تو اپنے گھر والوں کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ جب انہیں علم ہوگا کہ میں گھر نہیں ہوں تو کیا ہوگا، لیکن اس سے زیادہ اسے بھائی کی ٹینشن ہو رہی تھی۔ وہ کیسے ہینڈل کریں گے بابا کو؟
क्या वضاحت دیں گے؟ کہاں بھیجا؟ اور ان کی بیٹی کو ہر طرح کے وسوسے اسے اندر کھائے جا رہے تھے، مگر بھائی کا عکس سامنے آتے ہی ساتھ ہی وہ بھی سوچ آئی تھی وہ سب ہینڈل کر لیں گے۔ پھر وہ پرسکون ہو جاتی اور خود کو یہی سمجھانے لگتی ایان خان ہیں وہ آسانی سے سب ٹھیک کر سکتے ہیں۔ بھائی مجھے کہاں بھیجنا چاہتے ہیں؟ اس نے باہر ایئرپورٹ کو دیکھ کر بے آواز کہا۔ ڈرائیور ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ نور نے ڈرائیور کو گھبراتے ہوئے کہا تھا۔ میم آپ کی 15 منٹ کے بعد فلائٹ ہے، سر نے کہنے پر ہی یہاں لایا ہوں، اور انہوں نے کہا تھا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سب ہینڈل کر لیں گے۔ ڈرائیور نے میم کو پریشان دیکھ کر سر کا پیغام دیا۔ فلائٹ؟ مگر کہاں کی؟ لیکن وہ مزید پریشانی کا شکار ہوئی تھی۔ میم ٹرکی، ڈرائیور بتاتے گاڑی سے نیچے اتر گیا تھا۔ وہ گاڑی کی بیگ سے میم کا سامان نکالنے لگا تھا۔ کیا بھائی جانتے تھے مجھے ٹرکی جانا ہے؟ وہ خوش ہوئی تھی اور خوشی سے آنسو جھلکنے لگے تھے۔ وہ نیچے اتری تھی۔ ڈرائیور نے اس کا پاسپورٹ ٹکٹ کے ساتھ اس کا سامان اس کے ہاتھ میں تھما دیا تھا۔ اس کے سامنے ایک نئی منزل کھڑی تھی۔ اس کا سفر اس قسمت میں کیا بدلاؤ لانے والا تھا نہ وہ جانتی تھی، لیکن وہ خوش تھی۔ اس کی خوشی اس کے چہرے پر جھلک رہی تھی۔ اس کا ایک خواب پورا ہونے والا تھا جو نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے پورے ہونے کے خواب دیکھتی تھی، جو اس کے بھائی نے پورا کر دیا تھا۔ خوشی سے آنسو بہنے لگے تھے۔ قدم اٹھانے سے پہلے ہی اسے اپنی فیملی کے خیال نے روکا تھا۔ میں کیسے جا سکتی ہوں؟ بابا کو کتنا برا لگے گا، اور ماما وہ تو رو رو کر ہلکان ہو جائیں گی۔ اس کے قدم رکے تھے۔ چہرے کی خوشی کی جگہ افسردگی میں بدلی تھی۔ بابا نے سوچا تھا تمہاری شادی کرنے سے پہلے تم خوش ہو کہ نہیں؟ جب بابا نے نہیں سوچا تھا تو تم بھی انہیں نہیں سوچو۔ اور ماما وہ تو خوش ہی ہوں گی، ان کی بیٹی کی زندگی برباد ہونے سے بچ گئی ہے، اور سیام بھائی سنبھال لیں گے۔ نور قسمت بار بار کسی کو موقع نہیں دیتی، وہ تمہیں دے رہی ہے تو خوشی سے اسے قبول کرو۔ اور ویسے بھی ایان بھائی تمہارے ساتھ ہیں اور وہ تمہیں خود بھیج رہے ہیں، اسی لیے ہر نفیس سوچ کو ذہن سے جھٹک کر مسکراتے ہوئے ان کی اس نئی منزل کو خوشی سے قبول کرو۔ اس کے اندر کی آواز نے کہا تھا۔ اندر کی آواز پر عمل کرتے وہ پر اعتماد ہو کر اس نے قدم اندر کی جانب بڑھائے تھے۔ اب کی بار کسی نفیس سوچ نے راستے میں حائل نہیں کیا تھا۔ کیا ہوا بیگم صاحبہ؟ ہمارے شیر بیٹے کہاں ہیں؟ اور گھر میں اتنی خاموشی یقین نہیں آ رہا۔ سکندر صاحب نے انہیں آفس بیگ پکڑاتے ہوئے بولا تھا۔ لگتا ہے آپ پھر بھول گئے ہیں، ان کی بیوی نے کہا۔ کیا بھول گیا ہوں بیگم؟ سکندر صاحب نے ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے ہوئے بولے۔ آپ نے دونوں سے وعدہ کیا تھا باہر لے جانے کا، اور آپ ہمیشہ کی طرح بھول گئے۔ حملہ نے یاد دلوایا۔ شیٹ، میں پھر بھول گیا۔ بیگم آپ نے ہمیں پہلے کیوں نہیں یاد کروایا؟ سکندر صاحب نے افسوس سے کہا۔ میں نے صبح یاد کروانے کی کوشش کی تھی، مگر آپ آفس سے لیٹ ہو رہے تھے، اسی لیے آپ بنا میری بات سنے چلے گئے۔ اس نے کچن کی طرف جاتے ہوئے کہا۔ کہاں ہیں ہمارے شیر بیٹے؟ انہوں نے پوچھا۔ کہاں ہوں گے؟ انہوں نے جواب دیا۔ سکندر اپنی پیاری سی بیگم کو پیار بھری نظروں سے دیکھ کر ان کے کمرے میں آئے تھے، جہاں ایان منہ لٹکائے بیڈ کو گھور رہا تھا اور آریان کتاب پڑھنے میں مصروف تھا۔ بابا ہمیشہ اپنا وعدہ بھول جاتے ہیں، ایان نے ناراضگی سے آریان کو کہا تھا۔ ایان بابا کام ہو سکتا ہے، ایسے میں اتنا غصہ ہونے والی بات نہیں ہے، آریان نے ایان کو سمجھانا چاہا۔ آپ بابا پر غصہ کیوں نہیں آتا؟ ہمیشہ آپ بابا کی ہی سائڈ لیتے ہیں، ایان نے احتجاج کیا۔ ایان بابا محنت بھی ہمارے لیے ہی کرتے ہیں۔ آریان اپنی عمر سے بڑی باتیں کر رہا تھا۔ وہ دونوں 6 سال کے تھے۔ ایان اگر حساس طبیعت اور چھوٹی چھوٹی بات پر ناراض ہونے والا تھا، وہیں آریان سنجیدہ طبیعت اور سمجھدار بچہ تھا۔ سکندر کمرے سے باہر کھڑے آریان کی بات سنے انہیں اپنے بیٹے پر فخر محسوس ہوا تھا۔ دونوں میں ان کی جان بستی تھی۔ سکندر صاحب نے فیملی کے خلاف جا کر کلاس میٹ حمنہ سے لو میرج کی تھی۔ ان کے والد کو یہ بات ناقابل قبول لگی تھی۔ وہ سکندر کی شادی اس کی پھپھی کی بیٹی سکینہ سے کروانا چاہتے تھے۔ بچپن سے ہی سکندر کی نسبت سکینہ سے طے کر دی گئی تھی، جو سکندر صاحب کو قبول نہیں تھا۔ وہ حمنہ کو محبت بہت چاہتے تھے، اسی لیے انہوں نے سنگیت قدم اٹھایا تھا۔ وہ چھپ کر شادی کر چکے تھے۔ سکندر کے بابا کو علم ہوتے ہی جلال میں آ کر اسے گھر سے نکالنے کے ساتھ جائیداد سے بھی آگ کر دیا تھا۔ سکندر صاحب کے لیے یہ کسی صدمے سے کم نہیں تھا، مگر انہوں نے ہمت نہیں ہاری۔ وہ حمنہ کو لیے ٹرکی شفٹ ہو گئے تھے، جو ان کے لیے ایک بہترین فیصلہ ثابت ہوا تھا، اور وہاں انہوں نے اپنے دوست کی بدولت ملٹی انٹرنیشنل کمپنی میں جاب آسانی سے مل گئی تھی۔ وہ دونوں ہنسی خوشی وہاں زندگی گزارنے لگے تھے۔ ایک دن سکندر صاحب آفس سے تھکے ہارے گھر واپس آئے۔ حمنہ کی پریگننٹ ہونے کی خبر سن کر وہ بہت خوش ہوئے تھے۔ اب ان کی فیملی مکمل ہونے والی تھی۔ وہ ہر دن حمنہ کا خیال اپنی جان سے بڑھ کر رکھتے، کسی کام کو ہاتھ بھی نہ لگانے دیتے۔ بے شک کام سے جتنی مرضی تھکے ہوتے، گھر آ کر خود کام کرتے۔ پھر وہ بھی وقت آن پہنچا جب ان کے ہاں 2 جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی تھی۔ وہ دونوں رنگ روپ شکل میں ایک جیسے ہی دکھتے تھے۔ حمنہ اور سکندر نے مل کر ان دونوں کا نام آریان اور ایان رکھا تھا۔ ان کی زندگی ان کے بیٹوں نے آنے سے اور بھی خوشگوار ہو گئی تھی۔ ان کی زندگی مکمل تھی، ان میں سے کسی تیسرے کی گنجائش نہیں تھی، لیکن ایک حادثے نے ان کی زندگی، ان کی خوشیوں کو برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ وہ اس حادثے کو سوچتے ہوئے کبرڈ کی جانب بڑھے تھے، کپڑوں کو چینج نیچے چھپی تصویر کو نکال کر دیکھنے لگے تھے جو ان کی پوری فیملی کی تھی۔ کاش تم دونوں زندہ ہوتے
تو آج حالات ایسے نہیں ہوتے۔ وہ آنکھوں سے نمی پوچھتے بولے، کاش میں تمہاری بات سن لیتا، کاش میں تب تم سب کو چھوڑ کر پاکستان واپس نہ جاتا، کاش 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 زندگی میں ہمیشہ کاش ہی رہ جاتا ہے، کبھی بھی کاش حقیقت میں بدلتا، اور کاش تب بھی آتا ہے جب انسان کی زندگی میں کیا گیا اہم فیصلہ غلط ثابت ہوتا ہے، تب انسان کے پاس پچھتانے اور کاش کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ سکندر صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ ان کا پاکستان واپس جانے کا ایک فیصلہ ان کو پوری زندگی برباد کر گیا تھا۔ سکندر تم کیسے بھول سکتے ہو؟ یہ وہی بیٹا ہے جس نے غصے اور جلن کے باعث کیا کیا تھا۔ وہ ایان کی بچپن کی تصویر دیکھتے ایک دم جلال میں آئے تھے۔ پچھتاوے کی راہ میں ایک دفعہ پھر انا رکاوٹ کا باعث بنی تھی۔ خان بیگم، وہ غصے سے کبرڈ میں تصویر واپس رکھتے خان بیگم کو آواز دے رہے تھے۔ باپ بیٹے کے درمیان نفرت کی آگ اور بھڑکی تھی۔ وہ جب بھی اس حادثے کو یاد کرتے تھے ان کی ایان کی نفرت اور بڑھ جاتی تھی۔ جی خان کی پکار پر وہ دوڑتی ہوئی آئی تھی۔ سکینہ بیگم ہانپتے ہوئے بولی۔ وہ آیت کے پاس بیٹھ آج کے ہونے والے واقعے سے بہت خوش تھی۔ ان کی بیٹی کی زندگی برباد ہونے سے بچ گئی تھی، مگر ایان کا یوں عمل کو واپس لے جانا انہیں سمجھ نہیں آیا تھا اور نہ ہی پسند۔ اس کے برعکس عائشہ اور آیت پرسکون تھے، کیونکہ وہ پہلے سے جانتی تھیں بھائی اسے لے کے جانے ہی والے تھے۔ اپنے بیٹے سیام سے کہہ دو، جا کر کہہ دے اس سے، اچھا نہیں کیا ہے نور کو یہاں سے بھیج کر۔ وہ انگلی اٹھا کر کہتے چلے گئے، ٹھیک کیا ایان نے، مجھے تو اس پر کوئی برائی نظر نہیں آئی۔ سکینہ بیگم بھی تن کر بولی تھی، سکینہ بیگم آپ کی اتنی جرأت، اب زبان درازی کریں گی؟ آپ بھول رہی ہیں کہ آپ کی اس کے گھر میں کیا حیثیت تھی؟ وہ غصے سے ماضی کا حوالہ دے کر بولی۔ میں اچھے سے جانتی ہوں، لیکن آپ بھول گئے ہیں، آپ کا ہون ہے ایان، آپ کو اتنی بیٹی کی پرواہ کہاں؟ سچائی تو آنکھوں کے سامنے ہی تھی، لیکن آپ نے کیا کیا؟ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہے۔ آپ نے کبھی سوچا ہے اگر آج ہماری بیٹی کا نکاح اس پاگل سے ہو جاتا؟ سکینہ بیگم پہلی بار چلائی تھی، سکینہ! وہ جلال میں آتے ہوئے ہاتھ اٹھا گئے تھے، مگر ہاتھ ہوا میں ہی رہ گیا تھا۔ آپ کو صرف غصہ کرنا آتا ہے، اس کے علاوہ آتا ہی کیا ہے؟ خان، آپ کو آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے۔ کب تک ماضی کی یادوں میں جیتے رہیں گے؟ اور ایان، وہ تو بے گناہ ہونے کے باوجود آپ نے اسے گھر سے نکال دیا۔ چلی جائیں یہاں سے، اس سے پہلے میں غلط کر بیٹھوں۔ ہاتھ بھیج کر وہ نیچے کر گئے تھے۔ سکینہ بیگم افسردگی کے عالم میں کمرے سے باہر چلی گئی تھیں۔ ان کے رشتوں میں ہمیشہ سے اجنبیت برقرار تھی۔ سکینہ بیگم کے لاکھ کوشش کے باوجود بھی اس رشتے میں اجنبی پن کم نہیں کر پائی تھیں۔